अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पाकिस्तान में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन का ओहदा गुज़िश्ता कुछ अरसे से काफ़ी अहमियत का हामिल हो गया है। 2006 के मशहूर ज़माना मिसाक़ मईशत के नुक्ता नंबर 15 में ये बात रखी गई कि कौमी और सूबाई असम्बलियों में चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का फैसला अपोजिशन करेगी। यही वजह है कि पीपल्स पार्टी के दौर में नून लीग के अपोजिशन लीडर चौधरी निसार अली खान इस कमेटी के चेयरमैन बने और उन्होंने उस वक्त की हुकूमत को कई मामलात पर टफ टाइम भी दिया। इख्तिलाफात के बायस उन्होंने इस ओहदे से इस्तीफा भी दे दिया था। इसी तरह नून लीग के दौरे हुकूमत में पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह जैसे मंजे हुए सियासतदान ने यह जिम्मेदारी अदा की। अब इस ओहदे के लिए हैरान कुन तौर पर बानी PTI की तरफ से शेर अफजल मरवत का नाम सामने आया। शेर अफजल मरवत का नाम हुकूमत ही नहीं बल्कि कई गैर जानिबदार हलकों की जानिब से भी इसलिए तनकीद का निशाना बनाया गया कि शेर अफजल मरवत का कोई सियासी पस मंजर नहीं। खुद PTI के संजीदा हलके भी शेर अफजल मरवत की बातों को संजीदगी से नहीं लेते। अचानक एक पैराशूटर के तौर पर PTI में जंप करने वाले शेर अफजल मरवत के नाम पर अब फिर बानी PTI को यू टर्न लेना पड़ा है और अब हामिद रजा को इस ओहदे के लिए नामजद किया गया है। PAC की चेयरमैनशिप के मामले ने एक मरतबा फिर PTI की सियासी इमेच्योरिटी को साबित किया है। बानी PTI अपनी सियासत के आगाज से ही बड़ी सियासी गलतियां करते आए हैं। 97 में सोलो फ्लाइट के जरिए इंतखाबात में उतर जाना, मुशर्रफ की हिमायत करना, 2008 के इंतखाबात का बॉयकॉट करना, 11 के बाद मुख्तदर हलकों के इशारों पर सियासी सिमत का तयन करना, 14 के धरने, 16 के लॉकडाउन, 18 में तुफैली हुकूमत का वजीर आजम बन जाना, अपोजिशन को फांसी लगाने की बातें करना, उस्मान बुज़दार जैसे नाअहल शख्स का तहफ़्फ़ुज़, अप्रैल 2022 के बाद कौमी असम्बली से बाहर आ जाना, फिर 2 सूबाई हुकूमतों को तोड़ देना, 9 मई और अब जेल में बैठ कर भी तल्ख बयानात देना, ये सब साबित कर रहा है कि 28 साल से सियासत कर रहे बानी PTI की सियासत में बिल्कुल कोई मैच्योरिटी नज़र नहीं आ रही। यहाँ पर बुनियादी सवाल यही है कि चेयरमैन PTI की सियासी कम फहमी क्या इसी तरह उनको नुकसान पहुँचाती रहेगी या फिर उम्र के इस हिस्से में उनकी सियासी बलोगत का कोई इम्कान मौजूद है? क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ सियासत को समझते हुए उसी तरह के रवैये पार्लियामान में अपनाएगी? इसी मामले पर पैनल से गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं अबसार आलम, इफ्तिखार अहमद, जैगम खान और नुसरत जावेद साहब आज खास तौर पर हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं। बहुत शुक्रिया नुसरत साहब आपके ज्वाइन करने के लिए। आप सबके लिए सवाल रखेंगे। शेर अफजल मरवत चेयरमैन PAC बनाने के फैसले पर यूटर्न, हामिद रजा मैदान में आ गए। बानी PTI की 28 साल सियासत, गलतियों पर गलतियां, यूटर्न पर यूटर्न्स। PTI को ज्यादा नुकसान किससे हुआ, गलतियों से या यूटर्न से? नुसरत जावेद साहब, ये दहाइयों की सियासत है बानी PTI इमरान खान की, इस वक्त जेल में हैं पर डटे हुए हैं, तल्ख तरीन बयानात देते हैं अपने सियासतदानों यानी कि सियासी मैदान में खड़े लोगों के लिए भी। क्या उनके लिए मार्जिन बढ़ जाता है सियासत करने का या कहीं ना कहीं ये गली तंग हो रही है? मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा बीबी, लेकिन सबसे पहले आपसे मुझे एक गिला है कि आपने एक नहीं 2 है। गिला नंबर 1 जी, आपने मुझे मेरे प्यारे अजीज तर दोस्त हसन निसार साहब की स्टिप्नी के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। जब वो आपको अवेलेबल नहीं होती आप मुझे बुला लेती हैं। ये बहुत अफसोस की बात है। आप मुझे उनके जलाल से महरूम रखती हैं, महफूज कर देते हैं। इस पे एहतजाज रजिस्टर वैसे शहजाद साहब नहीं, बिल्कुल नहीं, महफूज नहीं। हाँ। मैं उनके जलाल से तजल्ली हासिल करना चाहता हूँ। आप मुझे क्यों महरूम रखती? एक बात होगी। दूसरा गिला आपसे ये है कि आपने जो इंट्रो किया है उसमें कुछ इस तरह का तासुर दिया है जैसे बानी तहरीक इंसाफ उम्र बढ़ने के साथ साथ कुछ उनकी फैसला साजी की क़ुव्वत जो है, यानी उम्र को आपने थोड़ा सा, तो उस हवाले से मैं ज़रा उनकी उम्र की तरफ बढ़ रहा हूँ। तो अब ये कि अगर सियासत जावेद साहब माजरत शायद मैं समझा नहीं पाई, उम्र बढ़ने के साथ मैच्योरिटी, संजीदगी और फैसले इंप्रूव होते हैं, मैंने शायद उस जाविये से कहा था। अच्छा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो अब मैं आपको मैच्योर बात करता हूँ फिर, अगर आप समझती हैं तो। हालांकि देखिए, जो आदमी ये पोतड़ियाँ दा बिगड़ा हुए वो कितनी भी उम्र का होगा वो वैसे ही रहेगा जैसे शुरू से था। और अल्हम्दुलिल्लाह बानी तहरीके इंसाफ ने एक ही बात सीखी है, वो मैं ज़िद भी आवांगा, और सियासत जो है वो ज़िद नहीं लचक का तकाजा करती है। दुरुस्त। अब हम आते हैं इस बात की तरफ।
آپ کا یہ فرمانا بالکل بجا ہے. دیکھیے یہ جو جمہوریت جس کی میں اور آپ بہت یہاں پہ ڈھول بجاتے رہتے ہیں اور جس کی جدائی میں ہم ماتم کرتے رہتے ہیں، اس کا بنیادی کانسیپٹ جو منتخب پارلیمان کا ہے وہ یہ ہے کہ بادشاہ جو ہے وہ اپنی مرضی سے لگان وغیرہ لگا دیا کرتے تھے، جن کو ہم لوگ ٹیکس کہتے ہیں. تو اس سے جب بادشاہ کی منمانیوں سے لوگ تنگ آ گئے تو نعرہ چلا تھا جی، جس کی وجہ سے پارلیمان بنی تھی، وہ یہ تھا کہ نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپریزنٹیشن، یعنی صرف ہمارے منتخب کردہ لوگوں کو یہ حق ہوگا کہ وہ ہم پہ مالیہ لگائے، لگان ہم سے وصول کرے، وہ طے کرے کہ ہمیں کتنے پیسے اپنی آمدنی میں سے دینا ہے. تو اب جو اس پہ جو بجٹ بنتا ہے، اس بجٹ کے حوالے سے کہ میرے اور آپ سے لیا پیسہ جو ہے وہ کیسے خرچ ہوا، تو اس کا حساب جو ہے میری دانش میں جی پارلیمان کی سب سے امپورٹنٹ کمیٹی جو ہے وہ ہے یہی آپ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، اور اس کا چیئرمین ایک ایسے شخص کو بنانا یا تجویز کرنا جو کہ میری دانش میں وہ میڈ فار ٹک ٹاک ایک پولیٹیشین ہے جی. ماشاءاللہ سوشل میڈیا پہ بڑی رونق لگاتے ہیں، بڑے بانکے، یعنی ان کو دیکھتے ہی مجھے وہ ترچھی ٹوپی والا گانا یاد آ جاتا ہے. بہت اچھے، یعنی ان کی بڑی پریزنس ہے، لیکن وہ پریزنس جو ہے وہ سنجیدگی کا تاثر نہیں دیتی، وہ ٹک ٹاک کے کسی کریکٹر کا دیتی ہے. یہاں تو آپ کو ایک ایسا شخص چاہیے جس کو یہ پتا ہو کہ جی بجٹ کیا ہوتا ہے، پیسہ کہاں خرچ ہوتا ہے، اور جب اگر آپ نے ان کو ہٹانا بھی تھا تو ظاہر ہے کہ بانی کی مرضی کے بغیر تو نہیں ہٹایا گیا، کوئی اور جو نام آیا ہے، جو نئے نام آئے ہیں وہ صاحب جو ہیں وہ بھی ان کی بنیادی جو ایکسپرٹیز ہے وہ عالم ہے ہونے کی ہے، اور انہیں بھی کو پارلیمان میں ایسا تجربہ نہیں رہا. صرف میں آپ کی خدمت میں تھوڑی سی آپ کے انٹرو سے مجھے ذرا اختلاف ہے. یہ بات بالکل درست ہے جی کہ جو انہوں نے میثاق جمہوریت کیا تھا اس میں یہ تھا کہ اپوزیشن کا لیڈر جو ہے وہ پی اے سی کا سربراہ ہوگا، اور چودھری نثار علی خان جو ہیں وہ سربراہ ہوئے تھے 2008 میں. لیکن بی انہوں نے استعفیٰ میں اپنی جان کی امان پاتے ہوئے، کیونکہ وہ بھی بہت جلالی آدمی ہیں چودھری نثار علی خان صاحب، انہوں نے استعفیٰ اس لیے دیا تھا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں کچھ سوال اٹھے تھے جس میں راولپنڈی کے کچھ افراد کا ذکر آتا تھا، اور وہ ان دنوں اپنے عزیز از جان دوست جناب شہباز شریف کے ساتھ خفیہ ملاقاتیں کیا کرتے تھے کیانی صاحب سے. تو انہوں نے وہ اپنی دوستیاں اور محبتیں اور ملاقاتوں کا تسلسل برقرار رکھنے کے لیے استعفیٰ دیا تھا. کوئی حکومت سے اختلاف نہیں ہوا تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو تحریک انصاف کو بہت سنجیدگی سے لینا چاہیے، اور شیر افضل مروت صاحب کا نام چلا کر جس طرح انہیں ایک دم سے ڈچ کیا ہے، یہ ایک بار پھر لوگوں کو یہ پیغام دے گا کہ بانی تحریک انصاف جو ہیں وہ بس بادشاہی کر رہے ہیں، پارلیمانی سیاست پر توجہ نہیں دے رہے. کیا واقعی پارلیمانی سیاست نہیں کر رہے بانی پی ٹی آئی افتخار صاحب؟ کیونکہ گزشتہ روز چند صاحب جو گفتگو کر رہے تھے، ندیم افضل چند، انہوں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے خود عمران خان کو کہتے سنا جب وہ وزیر اعظم تھے اور یہ ان کی کابینہ کا حصہ بھی رہے کہ اپوزیشن کو پھانسی لگا دیتے ہیں. یہ اگر دعویٰ درست ہے تو کیا عمران خان واقعی ایک سیاسی لیڈر ہے یا پھر فاشسٹ ذہن رکھنے والے انسان ہیں؟ بڑا عجیب سوال آپ نے کیا، اور اس میں دیکھیں پہلے تو مجھے اس بات پہ اعتراض ہے کہ آپ نے ایک قومی اسمبلی کے رکن کے بارے میں پیراشوٹر کا لفظ استعمال کیا. یہ مناسب نہیں ہے. وہ کل کسی بہت اہم عہدے پہ فائز ہو سکتے ہیں، جس جماعت میں وہ ہیں اور جس قائد کی قیادت میں وہ سرگرمیاں سیاسی سر انجام دے رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں کہ کس دن وہ کس عہدے پہ فائز کر دیا جائے. تو تھوڑی سیاسی اچیومنٹس بھی ہمیں ان کی بتا دیجیے. سیاسی اچیومنٹ تو یہی ہے کہ ایک پارٹی میں ہیں اور ابھی تک ہیں، ابھی تک موجود ہیں وہاں پہ، اور جو ان کی مرضی آتا ہے وہ کہتے ہیں، جو ان کو کہا جاتا ہے اسی کو آگے وہ بتا دیتے ہیں. اتنا با اعتماد آدمی ہونا بہت کم ہوتا ہے. چلیں پھر آپ نے طفیلی حکومت کہا، اور یہ میں اس پہ پروٹیسٹ کروں گا، کیونکہ کوئی حکومت طفیلی حکومت نہیں ہوتی. ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں، ان کے اقتدار میں آنے کے طریقہ کار پہ ہمیں اعتراض ہو سکتا ہے، اور ہم اس کو مناسب نہیں سمجھ سکتے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں غیر آئینی ہتھ کنڈے بھی استعمال کیے گئے.
تو تفیلی کا جو لفظ ہے یہ ذرا بڑا لفظ ہے. معذرت کے ساتھ خود اس وقت جو وزیر اعظم تھے وہ بعد میں یہ کہتے رہے کہ مجھے ایسے سہاروں کے ساتھ باندھا گیا, مجھے ایسے لوگ ساتھ دیے گئے, مجھے پورا مینڈیٹ نہیں دیا گیا اور مجھے ایسی حکومت نہیں لینی. وہ خود اپنی غلطیاں تسلیم کرتے رہے کہ مجھے جو حکومت دی گئی وہ ایک کمزور حکومت بنا کے دی گئی. ایک کمزور حکومت ہونا اور طفیلی حکومت ہونا اور. دیکھیں نا سر ڈیپینڈنسی رہی نا ان کی, جن کے طفیلی تھے وہ تو آج ان کو مانتے ہی نہیں, نہ وہ ان کو مانتے ہیں. سر وہ تو پھر کسی کو, یہی تو سوال ہے میرا, غلطیوں پر غلطیاں اور یو ٹرنز ان کی سیاست میں. نہ وہ ان کو مانتے ہیں, نہ جو لے کے آئے دو سیاسی جماعتوں کے خلاف ایک ہیرو بنانے کے لیے, نہ وہ مانتے ہیں. تو پھر دونوں کے لیے طفیلی کا لفظ استعمال کرنا مناسب ہوگا. وہ ایک آدمی کے لیے نہیں, بہرحال وہ ایک منتخب لوگ تھے, منتخب طریقے سے ان کو فارغ کیا گیا. اسمبلی میں ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا, ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہوا اور وہ وہاں پہ نہیں رہے. اب آپ کی سوال کی طرف آتے ہیں. یہ جو یو ٹرن کا کویشچن ہے, آپ شاید بھول جاتے ہیں اس پارٹی کے رہنما کا کہنا ہے کہ یو ٹرن ایک حقیقت ہے. ساری عمر ایک قسم کی پالیسیوں پہ نہیں چلا جاتا. پالیسیوں میں وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے. تو کوئی غلط بات تو نہیں کہتے. مطلب اگر آپ ان کے یو ٹرن کو پسند نہیں کرتے, اور اب تک کی تمام سیاست انتہائی کامیاب ہے ان کی یو ٹرن کی. لوگ ہر یو ٹرن پہ ان کے چاہنے والے ان کو داد دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ذہین آدمی سیاست میں کبھی آیا ہی نہیں, اس سے زیادہ مضبوط اعصاب کا مالک آیا ہی نہیں. دیکھا آپ نے اس کو جیل میں بھیجا اور اس کا وزن میں اضافہ ہوا, اس کی خوبصورتی میں بہتری آئی اور اس کے جم کرنے کے اوقات بھی بڑھ گئے. تو اتنا زبردست ان کی سیاست ان کے لیے راستے کھول رہی ہے. ریاست ان کے لیے راستے کھول رہی ہے, سیاست نہیں. میں ریاست کی نہیں, میں ان کی سیاست کی بات کر رہا ہوں. میں ریاست کی بات کر رہا ہوں کہ ریاست ان کو ایسے مقام پہ لے آئیے کہ جہاں پہ لگتا ہے کہ وہی ہیں, باقی کچھ بھی نہیں اس ملک میں. اور میں نے آپ سے سوال بھی رکھا تھا چند صاحب کا سٹیٹمنٹ کہ ان کا مائنڈ سیٹ کیا تھا جب وہ وزیر اعظم. مائنڈ سیٹ تو ان کا یہ بھی سوٹ کرتا ہے پالیٹکس کو, ہماری یہی سوٹ کرتا ہے کہ میں سائیکل پہ جاؤں گا, دیواریں گرا دوں گا گورنر ہاؤس کی, اور میں جاؤں گا ہیلی کاپٹر پہ. سر وہ انہوں نے کہا اپوزیشن کو پھانسی لگا دیتے. میرا سوال یہ تھا, پھانسی لگانے کی خواہش تو بیچارے نے پتہ نہیں غلطی سے اظہار کر دیا. ویسے وہ چاہتا یہی تھا کہ یہاں پہ کوئی بھی نہ ہو. کوئی وزیر اعظم بھی غلطی سے اظہار کر سکتا ہے. اظہار کرنا غلطی کر کے نا, ویسے چاہتا تھا وہ یہی تھا کہ کوئی بھی نہ یہاں پہ رہے, سب فارغ ہو جائے. کیونکہ جب وہ سعودی عرب کی گورنمنٹ کا حوالہ دیتے تھے, جب وہ چائنا کے گورنمنٹ کا حوالہ دیتے تو یہ خواہش یہ نہیں تھی کہ ویسے ترقی کریں گے یا ویسے مضبوط ہوں گے. وہ چاہتے تھے اپوزیشن یہاں پہ ہو ہی نہ. تو اپوزیشن کو پھانسی لگا دیتے تو کیا ہو جاتا, کتنا کو واویلا پاکستان میں ہوتا. یہ سوچ اس کی ویسے اتنی بری نہیں تھی. اب وہ پھانسی ان کو تو لگا نہیں سکا. غلطیاں یا یو ٹرنز بقول آپ کے, انہوں نے سیاسی راستے کھولے ان کے کھولے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آج بھی اس کے یو ٹرن کامیاب ہے. مجھے بہت افسوس سے یہ بات کہنی پڑ رہی ہے, مجھے کہنی نہیں چاہیے اگر میں ڈیپ تجزیہ کروں, لیکن وہ کامیاب ہے. پر اب ڈیپ کرنا نہیں چاہ رہے, سطحی تجزیہ کرنا ہے. ڈیپ نہیں کریں تو بہتر ہے آپ اس کو. اس کی وجہ ہے کہ یو ٹرن میں کامیابی ہے, مان جاؤ کہ ہے. آج ہم ہر پروگرام میں اس وقت پاکستان کے 10 ٹیلی ویژنوں میں اس کا نام لیے اور اس کی پارٹی کا حوالہ دیے بغیر آپ کے پروگرام نہیں ہو رہے. اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ یہی اس کو چاہیے تھا, یہی ٹائم اس کو چاہیے, اور یہ ٹائم اس کو ہم دے رہے ہیں. یہی کامیابی ہوتی ہے سیاست میں. اور کیا ہے, جتنا وقت اس کو مل رہا ہے, جیسے لوگوں نے کہہ کہ یہی کامیابی ہے سیاست میں, آپ سوال نہ کریں کہ انہوں نے ڈیلیور کیا ہے. ڈیلیور کرنے کا سوال, ڈیلیور کرنے کا سوال آپ لوگ کرتے ہی نہیں. 10 پروگرام روز ہوتے ہیں. میں تو کہہ رہی ہوں کہ ان کی سیاست کو کمزور کیا ان باتوں نے. آپ کہہ رہے ہیں نہیں کیا, باتوں نے کمزور کیا. میں کہتا ہوں نہیں کیا. میں تو سیاسی حکمت عملی پہ سوال. چلیں آگے بڑھتے ہیں. ایگری ٹو ڈس ایگری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی رائے ہے. ٹھہرو, حوصلہ. اس کی سیاسی حکمت عملی اتنی کامیاب ہے کہ ہر روز ہر چینل ان کو آپ کی رائے ہے. آپ کی رائے ہے, میری رائے نہیں ہے. آپ کا مال بکتا ہے اس کا نام لے کے, آپ اس کا نام نہ لیں تو شاید آپ کی کریٹیکل انالیسس کی ضرورت ہوتی ہے کہ آپ نے جو کیا ہے اس میں سے سیکھنا کیسے. ابصار صاحب میں آپ کی جانب, ٹھیک ہے ایگری ٹو ڈس ایگری, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ کی رائے. ابصار صاحب اتنے منجھے ہوئے سیاسی لیڈرز بھی موجود ہوں گے, خود پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں, اپوزیشن کے لیڈر ہیں وہاں پر عمر ایوب صاحب. بانی پی ٹی آئی چاہ کیا رہے ہیں, کیسے شخص کا نام دینا چاہ رہے ہیں, کیا پولیٹیکلی معاملات کو آگے لے جانا چاہ رہے ہیں, کچھ غلطیوں اور یو ٹرن سے سیکھتے ہوئے کہ بہتر سیاست کیسے کی جا سکتی, یا تمام چیزوں کو روکنا, لٹکانا اور تنگ کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں, آپ نے یو ٹرن سے بات کی ہے شروع, اور وہ بات افتخار صاحب کی ٹھیک ہی ہے کہ ابھی تک تو فائدہ ہوا ہے ان کو. ان کی عوام میں مقبولیت دیکھ لیں, اور جن چیزوں کو آپ یو ٹرن کہہ رہی ہیں, غلطیاں کہہ رہی ہیں, عوام میں مقبولیت دیکھ لیں, فوج میں مقبولیت دیکھ لیں, عدلیہ میں مقبولیت دیکھ لیں, میڈیا میں مقبولیت دیکھ لیں ان کی, اور ان کو کوئی کویسچن نہیں کرتا. اتنی بڑی وہ بے وقوفیاں کہتے ہیں, آپ غلطیاں کہہ لیں, بے وقوفیاں کہہ لیں, یو ٹرن کہہ لیں,
کیا کبھی میڈیا نے یا عدلیہ نے یا فوج نے کویشچن کیا ان کو؟ 10 سال حکومت رہی ہے کے پی میں ان کی، اب نیا مینڈیٹ ملا ہے مزید 5 سال کے لیے. کیا کیا کے پی میں؟ آپ کبھی گئی ہیں کے پی؟ آپ بتائیں، اگر جو گئے ہیں کے پی وہ بتائیں وہاں پچھلے 10 سال میں کیا تبدیلی ہے، کیا بہتری آئی ہے؟ کیا لوگ ملک کے دوسرے حصوں سے کے پی جا کے رہنا اور بسنا شروع ہو چکے ہیں کہ وہاں روزگار کے اتنے مواقع ہیں، وہاں زندگی اتنی محفوظ ہے، وہاں ریٹائرمنٹ کے بعد زندگی گزارنا بڑا آسان اور خوشحال ہے، خوشگوار ہے؟ ایسے کچھ آپ کو کوئی ڈیٹا ایسا ہمارے ساتھ شیئر کریں. میڈیا کام تو بہت کرتا ہے، ایسا نہیں ہے. 3.5 سال 4.25 سال انہوں نے دھڑلے سے حکومت کی مرکز میں. تمام پاکستان کے جتنے اچھے دوست تھے ان سے تعلقات خراب کر دیے، جن سے خراب سے ان سے مزید خراب کر دیے، اور پاکستان میں مہنگائی کا آغاز کر دیا. IMF سے معاہدہ ختم کر دیا انہوں نے، اور ایسی بارودی سرنگیں بچھا کے گئے جو شیخ رشید صاحب کے بقول عمران خان صاحب بڑی مہارت سے بارودی سرنگیں بچھا رہے ہیں آنے والے وقت کے لیے، اور وہ سرنگیں پھٹ رہی ہیں. اب ان پہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی؟ ان کو آج تک کسی کیس میں سزا ہوئی؟ جس میں ہوئی ہے اس کیس کا حال دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، کس طرح گھسیٹا جا رہا ہے. مطلب عدلیہ کے ججز جو ہیں وہ اکٹھے ہو کے اس بات پہ آ گئے ہیں کہ جی ہمارے اوپر دباؤ. یہ عدلیہ پہ دباؤ پہلے بھی تھا، بڑی اچھی بات ہے وہ آئے، میں اس بات کو سپورٹ کرتا ہوں، لیکن عدلیہ پہ دباؤ تو پہلے بھی تھا، پہلے کیوں نہیں ہوتا تھا؟ یہ محبت ہے نا، یہ محبت کا سرچشمہ جو پھوٹ رہا ہے، میں تو اس پہ حیران ہوں. اور پھر میں یہ سوچتا ہوں کہ ہٹلر کے بارے میں ہم نے کہانیاں پڑھی ہیں، سنی ہیں کہ بہت لوگ اس سے محبت کرتے تھے، وہ فیشسٹ تھا، اس کی کسی بات میں کوئی عقل نہیں تھی، کوئی شعور نہیں تھا، کوئی انسانیت نہیں تھی، لیکن لوگ اس کے پیچھے پھرتے تھے. آج ہم اپنی آنکھوں سے وہ سب دیکھ رہے ہیں. کتنے ریٹائرڈ جنرلز ہیں، ججز ہیں جو اس کا دم بھرتے ہیں. میڈیا کے لوگ دیکھ لیں کتنے ہیں. تو یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ یو ٹرن یا جو آپ غلطیاں جن کو کہہ رہی ہیں، یہ ان کی سیاست کے لیے تو اکثیر ثابت ہو رہی ہیں، اور آب زمزم کا کام دے رہی ہیں. ان کی سیاست تو بڑی کامیاب ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کی نیت ٹھیک نہیں ہے، وہ فیشسٹ ہیں، ان کی سوچ فیشسٹ ہے. لیکن بہرحال انسانی جبلت ایک ہے کہ وہ فیشسٹ لوگوں کو بھی فالو تو کرتے ہیں، اور جیسے ہمارے ملک میں کر رہے ہیں. اور یہاں پہ وہ پھر آتا ہے پورا ڈیزائن، پورا پلان جو باقاعدہ کہیں بنا، پھر اس کو امپلیمنٹ کیا گیا، میڈیا کے ذریعے سال تک دوسرے لوگوں کو گالی نکالی گئی، ایک شخص کو مسیحا بنا کے پیش کیا گیا. اور یہ یو ٹرن، غلطیاں، بیوقوفیاں، جو بھی آپ انہیں کہیں، بدنیتی، یہ ہو سکتا ہے بے نظیر بھٹو اور نواز شریف نے بھی 35-40 سال کی عمر میں کی ہوں، لیکن ان کو معافی نہیں ملتی تھی، اور ان کو معافی ملی بھی نہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا ایک ایسا لیڈر ہے 70-72 سال کی عمر میں بھی وہ جو مرضی کر لے، اس کے ساتھ محبت لوگوں کی ختم نہیں ہوتی. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اس طرح کی سوچ رکھنے والے لیڈر، جماعت اور اس کو بنانے والے وہ اتنے پروٹیکٹڈ ہیں، اتنے خوشحال ہیں، آج بھی نوکریاں کر رہے ہیں، آج بھی کروڑوں اربوں کما رہے ہیں. میں زیغم صاحب آپ کی طرف آؤں گی. طارق عزیز جو ایک ہوا کرتا تھا، اس میں طارق عزیز صاحب کہا کرتے کہ مزید غلطی کی گنجائش نشتا. کیا بانی پی ٹی آئی کے لیے غلطی کی، سیاسی غلطی کی گنجائش نشتا، یا یہ سیاسی غلطیاں ان کے راستے کھولتی ہیں؟ یہ یو ٹرن تو انہوں نے اچھا لیا، اور میری خواہش ہے کہ اسی بات پہ ایک اور یو ٹرن لے لیں. وہ جو اقبال نے کہا تھا نا، اقبال نے کہا تھا نا، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. تو وہی ہے نا، وہ اقبال بھی تو یہی کہہ رہا ہے نا کہ یو ٹرن اچھے ہوتے ہیں. اس وقت ایک تو ستم ظریفی یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اس کی کلاز نمبر 15 کے تحت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئر کلیم کر رہی ہے، مانگ رہی ہے، اور اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کو وہ مکہ کہتی تھی. یہ ایک پازیٹیو چیز ہے، لیکن اس کو سیریس لینے کی ضرورت ہے. اس لیے سیریس لینے کی ضرورت ہے، جو کمیٹیاں ہوتی ہیں یہ اصل پارلیمنٹ ہوتی ہیں. حکومت پہ نظر رکھنا، اوور سائٹ کرنا، ہر ڈپارٹمنٹ پہ نظر رکھنا ان کا کام ہوتا ہے. اور پھر جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے، یہ تو کمیٹیوں کی کپتان ہے، کیونکہ یہ حکومت کے تمام آڈٹس کو دیکھتی ہے. پوری وفاقی حکومت کے جتنے حساب کتاب ہیں، جو آڈٹس ہیں، جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے، اس کو دیکھتی ہے. تو اس کا تو نظام کو بہتر بنانے میں ایک بہت اہم رول ہوتا ہے. اب اس پر شیر افضل صاحب کا تقرر، مطلب واقعی آپ دیکھیے کتنے غیر سنجیدہ رویہ ہے ان کا. چلے میں ان کو یہ نہیں کہوں گا کہ غیر سنجیدہ آدمی ہیں. پچھلے 2 ہفتے کے درمیان میں وہ پاکستان میں امریکی اڈے ڈھونڈ چکے ہیں،
कितनी खतरनाक बात है। ज़ैगम साहब एक सेकंड रुकिएगा, आप शेर अफजल मरवत पर क्यों कमेंट कर रहे हैं? शेर अफजल मरवत को चॉइस करने वाले की सियासत और सियासी हिकमत अमली पर कमेंट कीजिएगा। उसी से बात बनती है ना जी, उसी से जुड़ी हुई बात है कि एक ऐसा आदमी जो इतनी खतरनाक गुफ्तगू कर देता है, जो पाकिस्तान और सऊदीया के रिलेशनशिप को तारपीडो कर देता है कि हमारी हुकूमत जो है वो सऊदीया ने भी गिराई थी, हमारा नंबर 1 स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप जो है उसको इस वजह से ऊपर लाना कि उसने एक लाइव शो में एक दूसरे लीडर की मार पिटाई कर दी थी। इसके अलावा मुझे बताइए, वो कहते हैं ना वो कैप में फेदर इन द कैप, उनकी टोपी के अंदर इसके अलावा कौन सा सुर्खाब का पर है? इससे पहले उनकी क्या हैसियत थी उस एक पिटाई वाले वाक़े के वजह से? और फिर आप उनको लाते हैं और अहमियत देते हैं, अपना स्पोक्स पर्सन बनाते हैं, अपना करीब लाते हैं, और वो आदमी उसको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जैसी एक अहम कमेटी का आप चेयर नामजद करते हैं, जिस कमेटी ने पूरे पाकिस्तान के तमाम वफाकी डिपार्टमेंट्स के हिसाब किताब पर नजर रखनी है। और ये इतनी अहम कमेटी है, और माजी में ये होता रहा है कि 20-20 साल पुराने ऑडिट्स देख रही होती है। बिल्कुल ठीक ज़ैगम साहब, ऊपर नुसरत जावेद साहब ने एक बात की, मेड फॉर टिकटॉक पॉलिटिशियन, अभी आप भी इसी चॉइस पे बात कर रहे हैं, तो मैं फिर वही वापस जाऊंगी कि जिसने सिलेक्ट किया कि इस बंदे को होना चाहिए, क्या वो सोशल मीडिया ऑडियंस के लिए अपने फैसले ले रहे हैं वहां जेल में बैठकर, या पार्लियामान को देखते हुए फैसले ले रहे हैं वहां से? ये किया, मैं इसको यूं कहूंगा कि अपने नैरेटिव के लिए किया, कि एक ऐसा बंदा बैठा हो जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आने वाली इंफॉर्मेशन को नैरेटिव के लिए इस्तेमाल कर सके। मुझे तो खतरा ये था कि ये बंदा पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बन गया, जो मैंने पिछले 2 बयानात का हवाला दिया, वो कल को पाकिस्तान के बजट में किसी डिपार्टमेंट के बजट में कहीं इसराइली फंडिंग ना ढूंढ ले, ये ना कहे कि इसराइल में पैसा आ रहा है या इसराइल को पैसा जा रहा है। अब क्या वईद है ऐसे बंदे पे जिस तरह की वो तोपे चला रहा है। लेकिन अभी जो लाया गया ये भी इंतहाई गैर मौजूद शख्सियत है। हामिद रजा साहब काबिल एहतराम सही, लेकिन उनका कोई एक्सपीरियंस नहीं है। मेरी राय में खुद उमर अयूब खान को बनाना चाहिए था, वो काबिल आदमी है, बहुत अच्छे तौर पर वो जिम्मेदारी को संभालते हैं। दुरुस्त हो गया। नुसरत साहब कुछ कहना चाह रहे हैं आप? मैं आयशा बीबी मेहमान अदाकार के तौर पर जरा सिर्फ थोड़ा सा आपसे लिबर्टी लेते हुए ये जरूर अर्ज करना चाहूँगा। अभी मेरे भाई इफ्तिखार अहमद ने, मैं आपको दयानंदारी से कहता हूँ, हमारी आपस की छेड़छाड़ के बावजूद मैं इंतहाई दयानंदारी से कहता हूँ कि हमारे यहाँ इंतखाबी सियासत के जो तज्जियाकार हैं उनमें सर फहरिस्त मेरे भाई इफ्तिखार हैं। मैं इनसे ये पूछना चाहता हूं कि यार अगर इनके यू टर्न बकौल इनके इतने ही कामयाब हैं तो देखिए बुनियादी क्या 8 फरवरी से तहरीक इंसाफ का बयानिया है। वो ये है कि 8 फरवरी का इलेक्शन हम जीत गए थे, हम 180 सीटें जीती थी और फॉर्म 47 के जरिए हमसे वो चुरा लिया गया। मैं इफ्तिखार से ये जानना चाहता हूँ कि यार अगर इनका ये बात मान ले मेरे प्यारे भाई, तो मरियम नवाज शरीफ ने जो कौमी असेंबली की लाहौर से सीट जीती जहाँ पे आप मौजूद हो, तो ज़ाहिर है वो भी चुराई गई थी। तो ये जो इलेक्शन हुआ 21 अप्रैल को, तो यू टर्न का फायदा होता ना, लोग बाहर निकलते कहते कि मरियम ने ये सीट छीनी हुई है, हम ये वापस तहरीक इंसाफ को दे रहे हैं। वो क्यों नहीं हुआ यार? ये भी तो बताओ ना इफ्तिखार, हम जैसे लोगों को जो यहाँ इस्लामाबाद बैठे। जी उस्ताद मोहतरम, ये जरूर यानी कि उस्ताद मोहतरम इमरान के सारे इस उस्ताद मोहतरम यू टर्न जो होते हैं सारे कामयाब नहीं होते। बाज़ का आप जब यू टर्न देते हैं तो पता लगता है कि आप रास्ते से भटक गए हैं, फिर आपस जाके आप यू टर्न लेते हैं, तो उसका फ़ायदा तो होता है। ठीक और ये मैं आपसे बहस में तो उलझ सकता ही नहीं, मेरी ये हैसियत ही नहीं है। लेकिन आज 10 टेलीविज़न आज शाम को उसका नाम ले रहे हैं, उसका तस्करा कर रहे हैं और उसको हीरो बना के पेश कर रहे हैं। यही उसके यू टर्न्स की कामयाबी है। और मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से समझता हूँ कि ये खेल क्या है। ये खेल है हर वक्त लोगों के असाब पे सवार रहो। बिना अकाउंटेबिलिटी मामलात और बनाई गई सोच को ठीक नहीं किया जा सकता है। ये इमरान खान एक हकीकत है इस मुल्क की सियासत के बने बनाए गए या जो कुछ भी अचीव किया है, जहाँ जहाँ गलतियाँ हुई हैं अगर वो दुरुस्त नहीं होगी तो डायरेक्शन भी ठीक नहीं हो पाएगी। अभी ब्रेक लेते हैं, हम ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान पर। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का 3 रोज़ा दौरा पाकिस्तान मुकम्मल होने पर 28 निकाती मुश्तरका एलामिया जारी किया गया है। इस दौरे के दौरान दोनों ममालिक ने तारीखी, सकाफती, मजहबी और तहजीबी ताल्लुकात को मजीद गहरा करने की बात की।
पाक ईरान सरहद को अमन और दोस्ती की सरहद के तौर पर देखा जाएगा। दोनों अतराफ ने तिजारत, माशी ताउन बढ़ाने और अमन के बॉर्डर को खुशहाली के बॉर्डर में तब्दील करने पर भी इत्तफाक किया। मुतअद्दिद मुफाहमती मुआहदों पर दस्तखत हुए, जबकि इक़्तिसादी ताउन को तेज़ करने, इक़्तिसादी और तकनीकी माहिरीन, चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के वफूद के बाकायदा तबादले की सहूलत पर भी इत्तफाक हुआ। रमदान बॉर्डर पॉइंट को बैनुल-अक़वामी सरहदी क्रॉसिंग पॉइंट करार देने पर इत्तफाक हुआ। ईरान और पाकिस्तान के दरमियान बाकी 2 बॉर्डर्स में मार्केट्स खोलने पर भी इत्तफाक किया गया है। सरहदी ग़ज़ाई मंडी और माशी सूरत हाल को बेहतर बनाने पर जोर दिया गया है। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती हजम को $10 अरब तक बढ़ाने का फैसला हुआ है। मुश्तरका एलामिया में गैस पाइपलाइन मंसूबे का भी जिक्र किया गया है। ईरान के साथ गैस पाइपलाइन मंसूबा काफ़ी अरसे से तात्तुल का शिकार चला आ रहा है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान $7.5 अरब मालियत का गैस पाइपलाइन मंसूबे का इफ्तिताह 2013 में उस वक्त हुआ जब उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी ने ईरान का दौरा किया था। ताहम इस मंसूबे के इफ्तिताह के कुछ ही अरसे बाद ईरान पर बैनुल-अक़वामी पाबंदियों के बायस ये मंसूबा तात्तुल का शिकार हो गया। 2013 में आने वाली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और 2018 में PTI के दौर में इस मंसूबे पर कोई खास पेशरफ्त नहीं हुई। ताहम PDM हुकूमत के दौर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस मंसूबे पर काम के लिए जनवरी 2023 में एक कमेटी कायम की और पाकिस्तान की साबिक निगरान हुकूमत की जानिब से 1 साल से ज़ायद अरसे के बाद रवां बरस फरवरी में इस मंसूबे के 80 किलोमीटर के एक हिस्से की तामीर की मंजूरी दी गई थी, मगर इसके फौरन बाद ही इस मंसूबे पर अमरीका की जानिब से एतराज़ उठाया गया, जिसकी वजह ईरान पर बैनुल-अक़वामी पाबंदियां करार दी गई थी और अमरीका का कहना था कि ईरान के साथ मंसूबे पर काम करते हुए पाकिस्तान को भी माशी पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है। जबकि इस मंसूबे पर ताखीर ने पाकिस्तान को पहले ही मुश्किल सूरत में डाल रखा है, क्योंकि एक तरफ अपने हिस्से पर पाइपलाइन बिछाने का काम ना करने पर ईरान की जानिब से आलमी इदारों के जरिए पाकिस्तान पर जुर्माना आयद किया जा सकता है, जबकि दूसरी सूरत में अमरीका की जानिब से पहले से ही कमज़ोर पाकिस्तानी मईशत पर मज़ीद पाबंदियाँ आयद की जा सकती हैं। अब ईरानी सदर के हालिया दौरे के दौरान भी अमरीका ने ईरान के साथ कारोबार करने वाले ममालिक पर मुमकिना पाबंदियाँ आयद किए जाने से मुतालिक खबरदार किया है। अमरीकी दफ्तर खारजा के नायब तर्जुमान वेदांत पटेल ने कहा है कि अमरीका उन सब को मशवरा देता है जो ईरान के साथ कारोबारी मुआहिदों का सोच रहे हैं कि वो मुमकिना पाबंदियों के खतरे के हवाले से खबरदार रहे। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि इन हालात में पाकिस्तान कैसे अपने इस हमसाया मुल्क से फ़ायदा उठा सकता है, जिसके साथ उसके माशी, तिजारती, सियासी, अस्करी, सकाफती और तहजीबी रिश्ते सदियों पर मुहित है। इसी मामले पर सवाल रखेंगे। सदियों पर मुहित ताल्लुकात, ईरानी सदर का हालिया दौरा पाकिस्तान, क्या पाक ईरान सरहद खुशहाल सरहद बन पाएगी? नुसरत जावेद साहब, 3 दिन यहाँ पर रहे ईरानी सदर, मुलाकातें होती रहीं, MOUs बहुत से साइन हुए। आपको लगता है कि एक खुशहाल ताल्लुक की तरफ बढ़ पाएंगे दोनों आने वाले दिनों में? देखिए, इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं है ना। जो बात हमारे जो दोस्त बाहर बैठे हुए हैं, दोस्त मैं कोर्ट्स में कह रहा हूँ, अमेरिका साहब बहादुर, हमारी अपनी मजबूरियाँ हैं, यकीनन बेतहाशा भी मजबूरियाँ हैं। पाकिस्तान मुआशी एतबार से इस वक्त बहुत बुरे हालात में है और इन हालात में हम ये ख़तरा मूल नहीं ले सकते कि अमेरिका को बिल्कुल एनॉय करें, ख़ास तौर पर जबकि IMF की अभी आखिरी किस्त वो जो अभी आनी थी रुकी हुई है और अभी हमें एक और प्रोग्राम भी चाहिए। हैविंग सेड दैट जी, बात यह है कि आपके मुल्क में एदादो शुमार के ऐन मुताबिक पेट्रोल की खपत जो है वो कम हो रही है कागज़ों में। मैं कागज़ों में लफ्ज़ इसलिए कह रहा हूँ बीबी कि बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है ईरान से पेट्रोल की स्मगलिंग में। अब सवाल ये उठता है कि 900 किलोमीटर आपकी सरहद है, उस 900 किलोमीटर पे हर चप्पे चप्पे पर तो आप सिपाही खड़ा नहीं कर सकते ना जी। और दोनों अतराफ से लोग रहते हैं, उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये 2 ड्रम जो है वो गदा गाड़ी पे लाकर यहाँ ले जाओ, और इससे ज़्यादा तो है नहीं जी। तो अगर हम उनसे ये भी रोज़गार के मौके छीन लेंगे तो वो लोग क्या करेंगे बीबी? वो टेररिज्म की तरफ जाएंगे। हमारे पास इसके अलावा और कोई चारा ही नहीं है कि हम इस सरहद को दोस्ती की सरहद में बदलें। और दूसरी तरफ अगर इम्कानात ना होते तो देखिए, रूस जो है
وہ اپنے لیے الٹرنیٹیو، جب سے یہ روس اور یوکرین کی جنگ ہے تو بالٹک میں جو ان پہ پابندیاں وغیرہ لگی ہوئی ہیں، تو وہ سمندری راستے ڈھونڈنے کے لیے انڈیا تک پہنچنے کے لیے وہ بھی جی اب چاہ بہار تک اپنے علاقوں سے جو ہے ریل پہ انویسٹ کر رہا ہے. صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا عزیز ترین دوست چین جو ہے وہ 13 لاکھ بیرل روزانہ، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں روزانہ ایران سے تیل خرید رہا ہے. وہ افورڈ کر سکتے ہیں. سینکشنز تو روس کے تیل پر بھی لگی ہوئی ہیں، اور آج کل امریکہ کا قریب ترین دوست ہوا ہے جی بھارت، اور بھارت جو ہے اس نے گزشتہ برس $40 بلین کا $40 بلین کا تیل روس سے خریدا، اور خریدنے کے بعد وہاں کی ریفائنریز پر اس کو پھر ریفائن کر کے تو اسی جہاز کو، اسی تیل کو جو ہے وہ یورپ میں بھی بیچا گیا ہے. فی الحال ہم پھنسے ہوئے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ سینکشنز میں ہی کریٹیو راستے ڈھونڈے جا سکتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ہمارے کاروباری حلقے جو ہیں وہ راستے ڈھونڈ کر، گیس پائپ لائن کا مسئلہ میرا خیال ہے کچھ عرصے کے لیے مؤخر ہو جائے گا، مجھے خیال ہے، مجھے یعنی خبر نہیں ہے، مجھے خیال ہے. لیکن ہمارے جو درمیانے مڈ لیول کے جو ٹریڈرز ہیں وہ یقیناً دونوں طرف کی تجارت کو اس حجم تک پہنچا سکتے ہیں جس کا کہا گیا اگر 10 بلین نہ بھی ہوا تو 8 بلین تک کو چھونا کوئی اتنا ناممکن ہدف نہیں ہے میری دانش. درست. زیغم صاحب، مشرق وسطیٰ کی جو صورتحال ہے، حالیہ کشیدگی ایران، اسرائیل اور یہ صدر کے دورے کی ٹائمنگ کتنی اہم ہے؟ اعلامیہ MOU سائن ہو گئے ہیں، توقعات کس حد تک کی رکھنی چاہیے یا رکھی جا سکتی ہے؟ عائشہ، یہ پورے خطے کے لیے ایک بہت مشکل وقت ہے، خاص طور پر ایران کے لیے ایک بہت مشکل وقت ہے، اور پاکستان نے ایک طرح سے فیور کی ہے کہ تمام تر دباؤ کے باوجود اور امریکہ کے سخت اشاروں کے باوجود پاکستان نے ایرانی پریزیڈنٹ کو اتنی محبت کے ساتھ، اتنی گرم جوشی کے ساتھ ہوسٹ کیا ہے، ان کی میزبانی کی ہے. اور خود ایرانی صدر نے بھی ایک ایسے وقت میں جب پاکستان اور ایران کے درمیان میں ایک تناؤ آ گیا تھا اور دراڑ آ گئی تھی، اس دراڑ کو بھرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ دونوں طرف سے بہت اچھا ہوا ہے، اس لیے کہ ہم دونوں ملکوں کے قومی مفادات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم مل کر آگے بڑھیں، تجارتی تعلقات قائم کریں، رشتوں کو قریب لائیں، کیونکہ ہمارے مفادات کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے. کوئی اس وقت بڑا اختلاف دونوں ملکوں میں نہیں ہے، اگر موجود ہیں، درمیان میں تناؤ ہے تو وہ پنگوں کی وجہ سے. مثال کے طور پر پاکستان کے سیکیورٹی ادارے یہ الزام لگاتے ہیں کہ ایران BLF اور BLA کے لوگوں کی پناہ گاہ بنا ہوا ہے، اور ایرانی یہ کہتے ہیں کہ جو جیش العدل ہے، ایران میں دہشت گردی کرنے والی تنظیم ہے، اس کے لوگ پاکستان میں آ کے پناہ لیتے ہیں. تو مل کر ہمیں ریجن میں سیکیورٹی پر کام کریں، افغانستان سمیت، یہ ہماری ضرورت ہے اس وقت. ٹیررزم ہمارا مشترکہ خطرہ ہے. اور ٹریڈ کی جو بات ہے، دیکھیں بلینز آف ڈالرز کی ٹریڈ تو پہلے ہو رہی ہے، لیکن وہ ریگولرائز نہیں ہے، ریگولیٹڈ نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے پاکستان کا بہت زیادہ جو انکم ہے وہ بھی لاس ہوتا ہے، اور اچھی طرح سے تجارت بھی نہیں ہو پاتی. بڑی آسانی سے اس کو بڑھایا جا سکتا ہے. کچھ چیزوں پر اس وقت کام کرنا ممکن نہیں ہے، مثال کے طور پر گیس لینا شاید ممکن نہیں ہوگا. پاکستان کی معیشت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ ہم کسی طرح کی بھی پابندیوں کی طرف جائیں، اس طرح کا خطرہ لیں، لیکن ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. ایک اور چیز جس کی وجہ سے راستہ کھلا ہے وہ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات کی بہتری ہے. یہ بھی ایک رکاوٹ تھی جو دور ہو چکی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. ایک بریک پہ جاتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم ابصار صاحب اور افتخار صاحب کی رائے جانیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. ابصار صاحب، امریکہ نے ایران کے ساتھ کاروبار کرنے والے ممالک پر ممکنہ پابندیاں عائد کیے جانے کے حوالے سے خبردار کیا ہے. پاکستان پہلے ہی دباؤ میں ہے، ابھی اوپر نصرت صاحب نے اور زیغم صاحب نے بھی ذکر کر دیا. کس حد تک سامنا کر سکتے ہیں، کتنا آگے بڑھ سکتا ہے پاکستان؟ دیکھیے، غریب کی جوہر سب کی بہو، ہمیں تو سب کو ہی پریشر ڈال سکتے ہیں، امریکہ بھی ڈال سکتا ہے، سعودی عرب بھی ڈال سکتا ہے. پرابلم یہ کہ ہم غریب ہونے کے ساتھ ساتھ بدنیت بھی ہیں. امریکہ، میں سوچ رہا تھا کہ آپ نے کہا سرحدیں خوشحال ہو سکتی ہیں کہ نہیں، اور جن ممالک کی سرحدیں خوشحال ہوتی ہیں نا، وہی ممالک خوشحال بھی ہوتے ہیں. لیکن نہ ہماری سرحدیں خوشحال ہیں کسی بھی ملک کے ساتھ، اسی لیے ہم خوشحال بھی نہیں ہیں. اس کے برعکس آپ دیکھیں ایران کتنے عرصے سے پابندیاں ہیں اس پہ، اور وہاں آپ جا کے لائف سٹائل دیکھیں ان لوگوں کا
किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क से कम नहीं है। पाबंदियों के बावजूद उन्होंने हर चीज़ अपने लिए बना ली है, अपनी ज़िंदगियाँ बेहतर कर ली हैं, खुशहाली से वो रह रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ देख लें क्या हालात हैं, हम कितने दहाइयों से अमेरिका की ग़ुलामी में हैं, लेकिन हमें उसका क्या फ़ायदा मिला, क्या मिला? और जिनको मिला उनको मिल गया, और उन्हीं की वजह से फिर अमेरिका में ब्लैकमेल भी करता है। अमेरिका को पता है किस किस के अकाउंट यहाँ पे पड़े हैं और कितने कितने सालों से पड़े हैं, किस चक्कर में उनके अकाउंट वहाँ पे बने हैं, और जिसमें पैसा आया वो कहाँ से आया। अमेरिका को पता है ये सब, और फिर वही हमारी जो रूलिंग एलीट है वो हमें वहाँ से निकलने नहीं देती। वरना ठीक है, अगर हम अपना घर सीधा करना चाहें तो कर सकते हैं। इफ्तिखार साहब ने भी कहा, और जैगम साहब ने भी कहा, और नुसरत जावेद साहब ने बड़े तफसील से बता दिया कैसे हो सकता है, लेकिन हम करना नहीं चाहते। नीयत हमारी अपनी ख़राब है, हमारी रूलिंग एलीट की नीयत ख़राब है। ठीक हो जाएगी तो ठीक हो जाएगी, नीयत ठीक हो जाएगी तो बहुत सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। ये भी अच्छा है। इफ्तिखार साहब, हर बात नीयत पे जाकर खड़ी हो जाती है, इसको भी कमेंट कीजिएगा। लेकिन साथ ही साथ क्या भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर हुए बगैर ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं? हो सकते हैं, कोई ऐसी शर्त नहीं है जो हिंदुस्तान और ईरान के बारे में। देखिए, ईरान के बारे में जो बात की गई, अगर हम टेररिज्म के ख़िलाफ़ हैं और हमारी नीयत, अब यहाँ पे नीयत का जवाब आएगा, अगर नीयत ये है कि हमने बलूचिस्तान की सरहद पे टेररिज्म को ख़त्म करना है, तो फिर बड़ा अमेरिका पाबंदी लगाए या ना लगाए। जिस तरह आपको बताया नुसरत साहब ने कि किस तरीके से ऑयल वहाँ पे आ रहा है, और ऑयल जो कागजात पे है, कितनी उसकी बाहर से जो मंगाने का रवैया था वो तब्दील हो रहा है। ठीक, ये चलेगा। लेकिन दहशतगर्द तंजीमों पर दोनों जानिब से इस बार फैसला किया गया पाबंदियां लगाने का, तो ये अमल हो जाएगा क्या? हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? क्या ये दो तंजीमें पाकिस्तान और ईरान से बड़ी हैं? वैलिड। क्या पाकिस्तान और ईरान के अवाम से बड़ी हैं? और ये बात बड़ी अच्छी है जो कि अपना दोस्त ने, कि ईरान में जो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड हमसे बेहतर क्यों है, और पाबंदियाँ उन पर कब से लगी हुई हैं। हम क्यों ये मुमकिन पाबंदियों से खौफ ज़्यादा हो जाते हैं और हम इसको हाईलाइट करते हैं? हम जवाब में यही क्यों नहीं कहते कि हम ईरान के साथ ये जो मसला है इसको रिजॉल्व करने के लिए हर कदम उठाने को तैयार हैं, और ईरान को भी चाहिए। और ये बड़े मज़े की बात है, ईरान के सदर कब आए? जब ईरान ने इजराइल के ऊपर जैसा भी हमला था, किसी चीज़ से भी हमला था, वो किया, उसका रद्द-ए-अमल आया, और अमेरिका ने उसमें हाथ उठा दिए और कहा कि हम इसमें कोई इंटरवेंशन नहीं कर रहे। एक बात। उसके बाद पाकिस्तान में उनका आना, और उन दिनों में उस वाक़े के बाद अमेरिका का ये कहना कि पाकिस्तान अपने मिसाइल बनाने के लिए जो अपना फ़ायदा उठा रहा है, दो ममालिक से हम उनको वार्न कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान की मदद न करें। क्यों? उनको ये शक है कि पाकिस्तान ये जो मिसाइल बनाता है ये गालिबन इसका फ़ायदा किसी और को भी पहुंचाता है। बड़ी संगीन सूरत हाल में ये दौरा हुआ है। बिल्कुल सही। ये मामूली सूरत हाल नहीं है। बिल्कुल सही। तो इसके बावजूद हम खड़े हैं, और मेरा ख्याल है हमें खड़े होना पड़ेगा। फिर आ गया भारत, और ऑप्शन नहीं है। और फिर आ गया भारत। भारत के बारे में भी बड़ी मुस्बत गुफ्तगू सुनने में आ रही है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान का जो सियासी ढांचा है, जो सियासी पार्टी हैं, जो सियासी क़यादत है, बड़ी पॉजिटिव बात कर रही है। देखिए जी, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, हिंदुस्तान, चाइना और रशिया, ये पूरा का पूरा जो एरिया है, इसमें अगर ये मामला ना हो तो इससे ज़्यादा खुशहाल खिता तो कोई हो नहीं सकता। मामला पीसफुल हो तो सरहदें खुद ही खुशहाल हो जाएं। और फिर जब अगर ये सरहदें खुशहाल होंगी, आप और मैं भी खुशहाल होंगे, गुर्बत भी कम होगी, और ख़ास तौर पे इसका बहुत फ़ायदा बलूचिस्तान में होगा। आबादी कम है, अगर वहाँ पे ये तल्लुकात बेहतर होते हैं, ट्रेड बिल्कुल लीगल तरीके से की जाती है, तो उसके फ़वाइद वहाँ पे पहुँचेंगे। ठीक हो, और यही हमारी ज़रूरत है। यही ज़रूरत है। ज़ैगम साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? ईरान क्यों हमसे बेहतर है, क्यों वहाँ के लोग बेहतर है, मैं सिर्फ एक फैक्टर आप में ऐड करना चाहता हूँ। एक तो तेल बहुत बड़ा फैक्टर है, लेकिन मजहबी रियासत होने के बावजूद ईरान का दुनिया का बेहतरीन पॉपुलेशन कंट्रोल का प्रोग्राम है। ईरान में आबादी में इजाफा 1% से भी कम होता है इस वक्त, यानी जितने लोग मरते हैं तकरीबन उतने पैदा होते हैं। आबादी उन्होंने संभाल ली है। पाकिस्तान में कोई 2.5% आबादी में हर साल इजाफा होता है। तो उनका सेहत का प्रोग्राम, जिसकी वजह से उन्होंने आबादी को कंट्रोल किया है, और उनका तालीम का प्रोग्राम उनकी खुशहाली की एक बहुत बड़ी वजह है। दुरुस्त हो गया। नुसरत साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं सर? जी आयशा बीबी, मैं सिर्फ एक बात ऐड करना चाहता हूं कि बहुत अच्छी बात की ज़ैगम भाई ने कि उन्होंने जो अपनी आबादी पे कंट्रोल किया है, लेकिन उसके अलावा जितनी मुस्लिम उम्मा है उनमें सबसे ज़्यादा सिर्फ ख़वातीन का लिटरेसी लेवल नहीं, बल्कि बीबी ख़वातीन का वर्किंग जो तनासुब है सबसे ज़्यादा ईरान में है।
اور اس کی وجہ وہ جو 8 سال جنگ تھی نا عراق ایران، تو یہ مجبوری بن گئی تھی جیسے برطانیہ میں خواتین. تو یہ دوسرا بڑا فیکٹر ہے کہ وہاں کی جو عورت ہے، وہاں کی جو خاتون ہے، وہ کام کرتی ہے اور وہ خود کماتی ہے اور وہ یعنی سوسائٹی میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، یہ بھی آبادی پر کنٹرول کے علاوہ. بہت ہی اہم 2 نکات زیغم صاحب اور سامنے رکھے ہیں. یہ بھی سیکھنے کو کافی ہوتا ہے کہ اپنے ہمسائے سے سیکھیں کہ وہ کس طریقے سے ترقی کر رہے ہیں. بعض اوقات ہم بھارت کی معیشت کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ابھی ایران میں پاپولیشن کنٹرول اور ساتھ ہی ساتھ کس طریقے سے خواتین لٹریسی ریٹ اور پھر ورکنگ فورس کا حصہ ہیں. یہ وہ اہم معاملات ہیں، کم از کم سیکھتے دیکھتے ہوئے اپنے ان ہاؤس ان چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ توجہ کی بھی ضرورت ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.